بڑا خوبصورت سا فنکار ہے اور آج وہ پہلی دفعہ ہماری اس محفل میں آیا ہے. چودھری مطلوب صاحب کے صاحبزادے ہیں فرقان چودھری, تو میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں اور وہ نعت آپ کو سنائیں گے. نعت خدا کا کیا فرقان چودھری آپ. صلی علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا. ذرا سارے اونچا اونچا بولو نا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا. یا الہی رحم کر لکھ دے میری تقدیر میں, یا الہی رحم کر لکھ دے میری تقدیر میں. روزہ خیر البشر لکھ دے میری تقدیر میں, روزہ خیر البشر لکھ دے میری تقدیر میں. ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا. شہر مکہ سے مدینے کا سفر, اے میرے رب شہر مکہ سے مدینے کا سفر. آنا جانا عمر بھر لکھ دے میری تقدیر میں, آنا جانا عمر بھر لکھ دے میری تقدیر میں. ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا. بہت بہت شکریہ فرقان.